जिन्हें तूने बख्शा है जोके खुदाई। दोनी में इनकी ठोकर से सहरा और दरिया, सिमट कर पहाड़ इनकी है बद से राई। ये जवान तकरीबन 17 हफ्तों के इब्तदाई कठिन तबियत से गुजरने के बाद आपके सामने सीसा प्लाई दीवार की तरह खड़े हैं। आसिफ खालिक हिलाले इम्तियाज मिलिट्री है, जिनकी आमद चंद लम्हों में मतवक है। इनकी आमद का ऐलान बिगल बजाकर किया जाएगा। आप सब से गुजारिश है, आप सब मेहमान खुसूसी की आमद पर खड़े हो जाए। मोहतरम भाषण अब मेहमान खुसूसी का ऐलान करता अपने तशरीफ ला रहे हैं। आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि उनके एहतराम में खड़े हो जाए और जन्नत सलाम पेश होने तक खड़े रहें।
مکمل جھلک جھلک اعزازی گارڈ کا معائنہ مکمل ہوا. تلاوت کلام پاک سے تقریب کا باقاعدہ آغاز کریں. بسم اللہ الرحمن جتنی استطاعت رکھتے ہو قوت و طاقت اور بندے ہوئے گھوڑے تاکہ تم خوف زدہ کر دو اپنی جنگی تیاریوں سے اللہ کے دشمن کو اور اپنے دشمن کو اور ان کے علاوہ دوسرے لوگوں کو جنہیں تم نہیں جانتے البتہ اللہ تعالیٰ انہیں جانتا ہے. اب تربیت کے دوران امتیازی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے انعام یافتگان اپنی پوزیشن سنبھالیں گے. معزز حاضرین، اب میں کمانڈنگ آفیسر پی ایس ہمالیہ جناب کیپٹن مظہر بشیر پاکستان نیوی سے ملتمس ہوں کہ وہ خطبہ استقبالیہ پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم اور مہمان خصوصی جناب وائس ایڈمرل آصف خالق ہلال امتیاز ملٹری کمانڈر کراچی، آفیسرز، چیف ریڈی آفیسرز، سیلرز اور معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم. آج کا دن میرے لیے باعث فخر ہے کہ میں آپ سب کو براوو 2018 ٹیک بیچ کے سیلرز کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کی اس پروقار تقریب میں خوش آمدید کہہ رہا ہوں. میں خاص طور پر مہمان خصوصی کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ جنہوں نے اپنی انتہائی اہم مصروفیات میں سے
قیمتی لمحات نکال کر اس تقریب کو رونق بخشی. میں باقی تمام مہمان گرامی کا بھی بہت شکر گزار ہوں کہ وہ آج کی اس تقریب میں ہمارے ساتھ موجود ہیں، خصوصاً وہ والدین اور احباب جن کی عزیز آج پاس آؤٹ ہو کر پاکستان نیوی میں ایک شاندار کیریئر کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. میں ان تمام پاس آؤٹ ہونے والے نوجوان سیلرز اور ان کے عزیز و اقارب کو تہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. محترم مہمان گرامی، ٹی این صومالیہ کو پاکستان نیوی کی سب سے قدیم ترین یونٹ ہونے کا اعزاز حاصل ہے. یہاں نوجوان سیلرز کی ابتدائی تربیت کے ساتھ پاکستان نیوی کے غوطہ خوروں کو بھی ٹریننگ دی جاتی ہے. اس کے علاوہ سول انتظامیہ کی مدد کرنے میں بھی ٹی این صومالیہ کا اہم کردار ہے. خواتین و حضرات، فخر سے سرشار یہ نوجوان سیلرز جو آپ کے سامنے سینہ تان کے کھڑے ہیں، لا شبہ پاکستان بحریہ کا مستقبل اور سرمایہ افتخار ہے. ملک کے مختلف علاقوں، ثقافتوں اور زبانوں سے تعلق رکھنے والے یہ جوان عام زندگی سے نکل کر ہر قسم کے تفرقات کی نفی کرتے ہوئے عسکری طرز کی زندگی میں ڈھل چکے ہیں. انہوں نے تربیت کی تمام تر ضروریات کو پورا کرتے ہوئے انتہائی محنت اور انتھک کوشش کے بعد اپنے آپ کو پاک بحریہ کے چاکو چوبند دستوں میں شمولیت کا اعزاز حاصل کر لیا ہے. معزز حاضرین.